السلام علیکم دوستو، میرا نام عبد الرحمن ہے۔ کراچی کے طلبہ و طالبات کے لیے بڑی خوشخبری آ گئی ہے دوستو۔ کراچی بورڈ نے رزلٹ کا آفیشیل نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے کہ آپ کا انٹر کا رزلٹ کراچی بورڈ کا کب آئے گا۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم نے آفیشیل نوٹیفیکیشن کراچی بورڈ کا حاصل کر لیا ہے۔ اسی میں سے آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ کا انٹر کا رزلٹ جو ہے وہ کراچی بورڈ کا وہ کب آئے گا۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں نوٹیفیکیشن، اٹ از ہیئر بائی نوٹیفائی فار دا انفارمیشن آف دا آل کنسرن دیٹ بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن کراچی از گوئنگ ٹو اناؤنس دا ریزلٹ آف سائنس پری میڈیکل اینڈ میڈیکل ٹیکنالوجی گروپ فار ایچ ایس سی پارٹ ٹو اینول ایگزامینیشن 2020 آن منڈے 28 سپٹمبر 2020 8:30 بجے آپ کا رزلٹ آنے والا ہے۔ کراچی بورڈ نے یہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے کہ آپ کا میڈیکل گروپ اور میڈیکل ٹیکنالوجی دونوں گروپس کا جو رزلٹ ہے وہ آپ کا آئے گا 28 سپٹمبر 2020 کو، اور یہ 10:30 بجے صبح آپ کا کراچی بورڈ کا رزلٹ آ جائے گا۔ یہ آفیشیل نوٹیفیکیشن کراچی بورڈ کی جانب سے یہ جاری کیا گیا ہے کہ آپ کا پری میڈیکل اور میڈیکل ٹیکنالوجی گروپس کے جو رزلٹ ہیں انٹر کے پروموشن پالیسی کے وہ آپ کے 28 سپٹمبر 2020 صبح 10:30 بجے آ جائے گا۔ باقی ہوم اکنامکس گروپس کا رزلٹ آ چکا ہے، اس کے بعد آپ کا پری انجینئرنگ کا جو رزلٹ ہے کراچی بورڈ کا انٹر کا وہ بھی جلد 1 یا 2 ویک کے اندر آ جائے گا۔ تو دوستو وہ بھی رزلٹ جیسے ہی آتا ہے تو وہ اس کے حوالے سے کوئی بھی اپڈیٹ آتی ہے تو وہ بھی آپ کو سب سے پہلے اس چینل کے اوپر پتہ چل جائے گا۔ اس کے لیے آپ کو چینل سبسکرائب اور بیل کے آئیکن کے اوپر پریس کرنا ہوگا تاکہ ہماری لیٹسٹ ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کرنا مت بھولیے گا، کمنٹ ضرور کریں، اس کے علاوہ اس کو شیئر کر دیں، اپنے دوستوں کو خوشخبری سنا دیں۔ اللہ حافظ دوستو، پاکستان زندہ باد۔